नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्न फ़िल जन्नति नहरुन इस्मुहु रय्यान अलैहि मदीनतुम मिन मरजान लहू अल्फून अल्फ बाबम मिन ज़हबिन व फ़ुज़्ज़तिन लिहामिल कुरान औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेरे भाइयों और दोस्तों, मोहतरम बुज़ुर्गों, माओ बहनों, अल्लाह जल्ला शानुहु ने कुरान पाक में अपने कलाम में उम्मत मुहम्मदिया को मुसलमान कहकर पुकारा है। अल्लाह जल्ला शानुहु ने फरमाया है, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन, तुम मुसलमान हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह के पैगाम को दुनिया में बुलंद किया और पूरी दुनिया में अल्लाह के पैगाम को पहुँचाया। और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने उनके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन को बुलंद किया और पूरी दुनिया में फैल गए। सहाबा कराम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन के लिए, अल्लाह की वहदानियत के बताने के लिए पूरी दुनिया में फैल गए। और किसी सहाबी की कब्र मुल्तान में है, किसी सहाबी की कब्र इंडिया में है, किसी सहाबी की कब्र रूस में, शाम में, अफ़गानिस्तान में, ईरान में, पूरी दुनिया में फैल गए। क्यों फैले? कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन को फैलाया। उनकी ज़िंदगी के बाद फिर ताबी आ गए। ताबियों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को फैलाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन को फैलाया, अपनी जान माल हर चीज़ लगाई कि मेरे नबी का दीन ज़िंदा हो जाए। और फिर तबा ताबी आ गए, उन्होंने ये काम किया। फिर औलिया कराम आ गए, औलिया अल्लाह आ गए, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को फैलाया। फिर सूफिया कराम आ गए, यानी कि सारी सहाबा के बाद ताबी, तबा ताबी, औलिया अल्लाह और सूफिया कराम का मकसद ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन बुलंद हो जाए, अल्लाह का नाम पूरी दुनिया में फैले और अल्लाह को एक माने और अल्लाह की माने। सबका एक मकसद था। फिर वक्त गुजरता गया, ज़माना गुजरता गया और दीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलना फूलना शुरू हो गया, पूरी दुनिया में फैला। फिर जो नेक लोग थे, वलीउल्लाह थे, सूफिया कराम थे, लोगों ने उनसे मोहब्बत करना शुरू कर दी, उनसे प्यार करना शुरू कर दिया। क्यों? कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तबलीग, दीन की तबलीग की और दीन को पहुँचाया दुनिया के कोने कोने पर। इस निस्बत से लोग उनसे मोहब्बत करना शुरू कर दी और लोग उनके पैरोकार बन गए, उनके पीछे चलने वाले बन गए, उनसे मोहब्बत करने वाले बन गए। उनके ज़रिए से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को अपनाया, इस्लाम कबूल किया बहुत सारे लोगों ने और लोगों ने उनकी पैरवी करना शुरू कर दी। और जितने औलिया अल्लाह थे अपने अपने उनकी पैरवी करते लोग, कोई ये जो फ़िरके बने हुए हैं सब औलिया कराम की निस्बत से बने हैं। और मकसद सारों का एक था कि अल्लाह का दीन पूरी दुनिया में ज़िंदा हो जाए। जी। और कोई शिया, कोई सुन्नी, कोई देवबंदी, कोई अहले हदीस, कोई बरेलवी, कोई हम्बली, कोई मालकी, कोई जितने भी फ़िरके हैं, ये सारे फ़िरके औलिया कराम की निस्बत से बने, अपनी अपनी जमातें बनाई, अपने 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 तबकात बनाए, दीनी फ़िक्र के तबकात बनाए, मदरसे बने, लेकिन सबका काम एक ही कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैगाम को पूरी दुनिया में पहुँचाना इस उम्मत के ज़िम्मे है, इस उम्मत का काम है। अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को फरमा रहे, एक उम्मत आएगी
جو नबियों वाला काम करे, जो नबियों वाला काम करे, लोगों को मेरी तरफ बुलाएगी, हक बात की दावत देगी, बुराई से मना करेगी और मुझ पे ईमान रखेगी। अल्लाह पहले नबियों को बता रहे हैं। हुँ, पहले नबियों को अल्लाह बता रहे हैं और फिर पहले ये होता है जो नबी आते थे, वो सिर्फ़ नबी दीन की बात कर सकते थे, नबी अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुँचा सकते थे। लेकिन इस उम्मत को अल्लाह ने एज़ाज़ दिया कि वो नबियों वाला काम करेगी, दावत व तबलीग करेगी, लोगों को मेरी तरफ बुलाएगी। तो इसी वजह से औलिया अल्लाह की जो सहाबा कराम हैं, ताबी, तबा ताबी, पूरी दुनिया में फैले और अल्लाह के पैगाम को उन्होंने पहुँचाया। तो ये फ़िरके बने, सारे ही फ़िरके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। सारे फ़िरके एक फूल हैं। कोई मेरे भाइयों और दोस्तों कोई गुस्ताख़ रसूल नहीं है। कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेआशिक नहीं है। मेरे भाइयों और दोस्तों किसी को किसी पर ये फ़तवा मत लगाओ कि वो गुस्ताख़ रसूल है, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानता। सारे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, सारे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। लेकिन मेरे भाइयों और दोस्तों अपने-अपने अंदाज़ में, अपने-अपने तरीके के साथ सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। कोई मिलाद मना के मोहब्बत करता है, कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपना के मोहब्बत करता है और कोई कुरान पढ़ के, कोई अपना नमाज़ पढ़ के, कोई तहज्जुद पढ़ के, सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। कोई नबी पाक अपने जिस्म को, अपने लिबास को, अपनी शक्ल को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ढालकर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ढालकर और उनकी मुशाबत में अपनी ज़िंदगी को गुज़ारता है। ये सब मोहब्बत करते हैं। समझे? तो ये सारे फ़िरके फूल हैं, सारे फ़िरके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। किसी से नफ़रत ना करो मेरे भाई। फिर एक बात और फैली हुई है कि कौन-सा फ़िरका जन्नत में जाएगा? सब फ़िरके कहते हैं हम जन्नत में जाएँगे, अहले हदीस कहते हैं हम जन्नत में जाएँगे, बरेलवी कहते हैं हम जन्नत में जाएँगे और शिया कहते हैं हम जन जितने फ़िरके बने सब कहते हैं हम जन्नत में जाएँगे। वो कौन-सा फ़िरका है फिर जन्नत सवाल पैदा होता है कि 72 फ़िरकों में से वो एक फ़िरका जन्नत में जाएगा ना, वो कौन-सा फ़िरका है जन्नत में जाएगा? तो मेरे भाई और दोस्तों, क़यामत वाले दिन अल्लाह सारे फ़िरकों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को इकट्ठा करेंगे और फिर जो नेक लोग होंगे, जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को लेने वाले, पाकीज़गी इख्तियार करने वाले, नमाज़, रोज़ा, हकूक़ुल इबाद, हकूक़ुल्लाह पूरे करने वाले लोग और अल्लाह की मान कर चलने वाले जो लोग होंगे, अल्लाह उनको सारे फ़िरकों में से अलहदा कर लें। वो बन जाएगा एक फ़िरका, वो जाएगा जन्नत में। मेरी बात समझ रहे हो ना मेरे भाई और दोस्त? हर फ़िरके में अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं और बाकी जो बचेंगे, जो गुनाहगार होंगे और वो जहन्नम में जाएँगे, अपनी सज़ा भुगतने के बाद वो भी जन्नत में आएँगे। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ाअत करेंगे इस उम्मत की कि या अल्लाह जो मेरी उम्मत के गुनाहगार हैं उनको बख्श। रो-रो के अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत करेंगे। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े रसूल पे जाओ ना, जब अंदर इंटर होते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पे जाने के लिए, तो इस साइड पे बाहर लिखा हुआ है, मेरी शफ़ाअत मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, हदीस शरीफ लिखी हुई है इस तरफ, मैं मफ़हूम उसका बयान करता हूँ। मेरी शफ़ाअत तो है ही उम्मत के कबीरा गुनाह करने वाले। ये हदीस शरीफ बता रहा है। एक बंदा हुकूकुल्लाह पूरे कर रहा है, हुकूकुल इबाद कर रहा है, तहज्जुद, नमाज़, रोज़ा हर चीज़ पढ़ रहा है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके पे मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुज़ार रहा है। वो तो अल्लाह के फ़ज़ल से जन्नती है, वो तो जन्नत में जाएगा इंशाअल्लाह, ज़रूर अल्लाह लेके जाएँगे। और जो गुनाहगार हो नबी पाक फरमाया मेरी शफ़ाअत ही उम्मत के कबीरा गुनाह करने वालों के लिए। तो कितना बड़ा सहारा है हमारे ऊपर, कितना बड़ा अल्लाह का एहसान है कि हमारे कहने के बाद अल्लाह जल्ला शान ने हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। तो मेरे भाई और दोस्तों अपना फ़िरका छोड़ना नहीं है, अपना फ़िरका छोड़ना नहीं है लेकिन वो फ़िरका है अंदर की चीज़। ऊपर से हम मुसलमान हैं मेरे भाई और दोस्तों। दीन तो हमारा एक है ना, कुरान तो हमारा एक, कलमा हमारा एक, दीन हमारा एक, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के जो नबी हैं हमारे एक, अल्लाह हमारा एक। तो मेरे भाई और दोस्तों हम फ़िरका अंदर की चीज़ है। हर बंदे को अपने फ़िरके मैंने मकतबा देवबंद से फ़िक्र से हिफ़्ज़ किया, मुझे उनसे मोहब्बत है, लेकिन वो मेरी अंदर की चीज़ है और लेकिन मैं सबके साथ मोहब्बत करता हूँ। और सबके साथ मैं करता हूँ। मेरे भाई वो फ़िरकेबाज़ी मत को किसी पे फ़तवा मत लगाओ कि वो जहन्नमी है, वो गुस्ताख़ है, सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़। सब नबी पाक अपने-अपने फ़िरके को छोड़ना नहीं है मेरे भाइयों दोस्त, लेकिन दूसरों के साथ भी मोहब्बत लगे रास्ता हमारा सबका एक है,
منزل ہماری سب کی ایک ہے کہ سارے مسلمان جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن جائیں۔ سارے مسلمان، یہ مسلمان کی فکر ہونی چاہیے، یہ نبیوں والی فکر ہے، یہ صحابہ والا کام ہے، یہ تبا تابی صوفیہ کرام کا کام ہے کہ لوگ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن جائیں۔ یہ ہر مسلمان کا فکر ہونی چاہیے، چاہے وہ کسی فرقے سے بلونگ کرتا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، مسلمان بن کے رہیں۔ اور یہ جو دعوت تبلیغ کا یہ ایک جماعت ہے، اللہ کو، لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتی ہے، اور پھر میرے بھائی اور دوستو، قرآن حدیث میں ہے تو جان مال ساری لگا دو۔ یہ تبلیغ میں جانا، کسی جماعت کا بھی جو جاتے ہیں تبلیغ میں جاتے ہیں، کسی جماعت کے وہ لوگ ہیں تبلیغ میں جاتے ہیں، اللہ رسول کے پیغام کو ہوتے ہیں، وہ صرف ایک سیکھنے کی محنت ہے، سیکھنے کی محنت، کیونکہ ہمارے اب سیکھنے کا کوئی رواج نہیں ہے۔ کوئی ہم جمعہ پڑھنے جاتے ہیں، جمعے کا بیان سن کے تھوڑی دیر کے لیے آ جاتے ہیں، سمجھے؟ اور کسی کام کو ہم سیکھنا ہے، مثال کے طور پہ ہم کسی ورک شاپ پہ جاتے ہیں، موٹر ورک شاپ کے سیکھنے کے لیے، اس پہ جاتے ہیں، اس ماحول میں جاتے ہیں، اس میں جا کے پھر اپنا ٹائم دیتے ہیں، اپنا وقت دیتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آتی ہے، پھر آپ کاریگر بن جاتے ہو، ٹھیک ہے؟ اپنے گھر کو بھی چھوڑتے ہو، اپنے بچوں، اس میں جا کے اس کو اپنا ٹائم دیتے ہو اور اس ماحول میں جاتے ہو۔ میرے بھائی، یہ دعوت و تبلیغ کا جو کام ہے، یہ ایک سیکھنے کی محنت ہے۔ ہم سب مسلمان جائیں، چاہے کسی فرقے سے ہے، کوئی بھی جماعت جاتی ہے کسی فرقے، اس جماعت میں جائیں، سیکھیں، اس ماحول میں جائیں گے تو آپ سیکھیں گے میرے بھائی۔ اگر ماحول میں نہیں جاؤ گے تو آپ کبھی نہیں سیکھ سکو گے۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ وہ جماعت نہیں ہے، وہ ایک اللہ رسول کا پیغام سیکھ، اللہ رسول کی زندگی سیکھنے کا ایک محنت ہے کہ ہر مسلمان جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا بن جائے اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو اپنائے اپنی اپنی زندگی میں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، کسی سے نفرت کی ہے، کسی فرقے والے کی فرقے بازی میں پڑے ہو یا کسی کو برا بلا کہا، میرے بھائی اور دوستو، یہ حقوق العباد میں آتا ہے، اس سے توبہ کرو، اللہ سے معافی مانگو اور سب سے محبت کرو۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی بنیاد ہے، جو تم سے توڑے اس سے جوڑو، جو تمہیں نہ دے تم اسے دو، اور جو تمہارا حق چھین لے تم اس کو اس کا حق ادا کرو۔ میرے بھائی اور دوستو، مسکرا کر بات کرنا بھی صدقے میں آتا ہے، ثواب لکھتا ہے۔ اس سے جانتا نہیں ہے آپ کو، آپ مسکرا کر بات کرتے ہیں وہ بھی صدقے میں آتا ہے۔ تو اس امت کے ساتھ اللہ نے بڑی مہربانی کی، اس امت کو تو بڑا اللہ نے نوازا ہے، تو ہم اپنی پہچان بھول گئے، اپنی شان بھول گئے، اپنی امت کی مقام بھول گئے ہم میرے بھائیوں۔ یہ امت تو لوگوں سے محبت کرنے والی ہے، لوگوں سے پیار کرنے والی ہے، اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والی ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جس کے پاس جتنا علم ہے، اپنا علم نماز کا کہے، لوگوں کو پیار محبت کے ساتھ، پیار محبت نماز کی طرف بلائے، اپنے دین کی طرف بلائے، اور دین سیکھنے کی خود بھی کوشش کریں، اور پوری امت کو دین سکھانے کی کوشش۔ بہت سا، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، بہت سارے صحابہ کرام جن کو صرف قل ہو اللہ سے نماز پوری کرتے تھے، قرآن پاک پورا ان کو یاد نہیں تھا، لیکن اللہ نے کیا فرمایا، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، تم جس کے پیچھے بھی چلو گے، جس کے پیچھے بھی چلو، فلاح کو پہنچ جاؤ گے، کامیابی۔ کیوں؟ کہ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنایا ہوا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لباس کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا کو انہوں نے اپنایا ہوا ہے، اور وہ کامیاب ہو کے دنیا سے چلے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ فرقے جتنے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول ہیں، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے ہیں۔ آپ دیکھو نا، گلاب کا ایک گلدستہ بناؤ، اور کلی کا ایک گلدستہ بناؤ، چمبیلی کا ایک گلدستہ بناؤ، کاسنی کا آپ ایک گلدستہ بناؤ، وہ اتنا خوبصورت نہیں لگے گا۔ آپ سارے گلدستوں پھولوں کو ملاؤ اور ایک گلدستہ بناؤ، وہ سب کے دل کو لبھائے گا، اس کی چاشنی، اس کی رنگت، اس کی خوشبو، وہ ہر آنکھ کو لبھائے گی، ہر آنکھ کو پسند آئے گی، اور دل خوش ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ سارے ہی فرقے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول ہیں، یہ ایک سارے گلدستہ ہیں، اور سارے اپنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اور سارے ہی جنتی ہیں، سارے فرقے جنتی ہیں۔ میں نے بتایا کہ قیامت والے دن اللہ نیک لوگوں کو ہر فرقے سے علیحدہ کر لے گا، ہر فرقے میں اچھے لوگ برے لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی انشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شفاعت کریں گے، وہ بھی جنت میں جائیں گے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، اپنی دل و دماغ کی حفاظت کرو، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرو، اور گناہوں سے توبہ کرو۔ یا اللہ، جتنے آج سے پہلے گناہ ہوئے، جتنی فرقے بازی کی، جتنا کسی کو برا کہا، جتنی بد اخلاقی کی، یا اللہ میں آج معافی مانگتا ہوں، آج میں توبہ کرتا ہوں،
یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، اور اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اللہ کو پرواہ بھی نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ ایک دفعہ بندہ کہتا ہے یا اللہ میری توبہ، اللہ کہتا ہے میں سارے پچھلے اسے گناہ معاف کر دیتا ہوں، مجھے اس کی پرواہ بھی نہیں ہوتی۔ اور پھر توبہ کرنے کے بعد جو بندہ نیک عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اپنے اخلاق کو اچھا رکھتا ہے اور پاکیزگی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کے جتنے بڑے گناہ پچھلے تھے اس کو اسے اتنے بڑے نیکی میں تبدیل کر دیتا ہوں، اتنی بڑی نیکی میں تبدیل کر دیتا ہوں۔ تو اللہ فرماتے کوئی ہے ایسا بادشاہ، ایسا کوئی معاف کرنے والا، کوئی ہے ایسا کوئی مجھ سے میرے جیسا بادشاہ جو معاف بھی کرے اور عطا بھی کرے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں۔ کسی سے بد اخلاقی ہوئی، کسی سے جھگڑا ہوا، کسی کو فرقے بازی کی وجہ سے برا کہا، سب سے محبت کریں، اپنا فرقہ چھوڑے مت میرے بھائی، سب سے محبت کریں اور اور سب کے لیے گنجائش رکھیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محبت سب سے کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں سے محبت کی، جو مسلمان نہیں تھے ان سے محبت کی۔ بزرگ جا رہے تو سفید داڑھی تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیچھے ان کے پیچھے چلا گیا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ یہ تو کافر ہے۔ فرمایا کافر تو ہے لیکن سفید داڑھی تو ہے نا، بزرگ تو ہے نا، ہمیں اس کا احترام کرنا چاہیے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو پھیلانے کی کوشش کریں۔ جتنا کسی کے پاس علم ہے اس کو پھیلائیں، نماز کی دعوت دیں، روزے کی دعوت دیں، اور آپ دوسروں کو دعوت دو گے، اللہ کے فضل سے اللہ آپ کو اس عمل کرنے والا بنا دے۔ آپ اگر کسی اپنے میں کسی چیز کو عمل میں لانا ہو، دوسروں کو اس کی دعوت دو، دوسروں کو اس کی دعوت دو، اور اللہ تمہیں وہ خوبیاں لانا شروع کر دے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں۔ انشاءاللہ دیکھنا جب سب سے محبت کر کے زندگی گزارو گے، سب سے پیار کر کے زندگی گزارو گے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنا کر زندگی گزارو گے، تو انشاءاللہ دیکھنا اللہ دنیا میں بھی کامیاب کرے گا، اللہ آخرت میں بھی کامیاب کرے گا، اللہ آپ کی دنیا بھی بنائے گا۔ آپ چل کے دیکھو دین پر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنا کے میرے بھائی اور دیکھو، اللہ دنیا بھی بنائیں گے، دنیا پہلے ہے، دنیا پہلے بنائیں گے، آخرت بھی بنائیں گے میرے بھائی۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ایک میں نے اپنے بھائیوں سے اور گزارش کرنی تھی۔ میرے بھائی اور دوستو، ہم مسلمانوں نے ایک دوسرے کو کہنا ہے، میرے بھائیو غصہ نہیں، ناراضگی نہیں کرنی، میں یہ بات جو کرنے لگا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہر مسلمان اپنا۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ پہلی سنت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو قبر میں بھی ساتھ جائے۔ آپ میرے بھائی اور دوستو سوچو اگر قبر میں جب ہم جائیں گے سب سے پہلے فرشتوں نے چہرہ دیکھنا ہے، اگر چہرہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہ ہوا تو آپ خود سوچو، جس فرقے سے بھی تعلق رکھتے ہو، جس جماعت سے تعلق رکھتے ہو، آپ خود سوچو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق چہرہ نہ ہوا تو ہم اگلے سوالوں کا جواب کیسے دیں گے؟ حدیث شریف میں آتا ہے جس قوم کی مشابہت اختیار کرو گے قیامت والے دن اس میں اٹھایا جاؤ۔ تو میرے بھائی اور دوستو، داڑھی منڈانا، داڑھی شیو کرانا، یہ مسلمانوں کا طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، یہ یہودیوں کی مشابہت ہے، یہ یہودیوں کی میرے بھائی اور دوستو ہم مسلمان ہیں، کم سے کم اس کو گناہ سمجھو کہ جو ہم داڑھی شیو کرواتے ہیں اس کو گناہ سمجھو۔ جو گناہ نہیں سمجھتا اللہ اس کو توبہ کی توفیق نہیں دیتا، اس کو گناہ سمجھو، انشاءاللہ اللہ آپ کو توبہ کی توفیق دے دیں گے اور آپ اپنے چہرے پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اپنائیں گے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم ایک دوسرے کو کہیں گے، ہم سمجھے، ہم نہیں کہنا اور ہمیں کسی غیر مسلم نے نہیں کہنا نا آپ اپنا دین اپناؤ، ہم نہیں ایک دوسرے کو کہنا۔ ایسے ہی صحابہ کرام تھے، بیٹھتے تھے، کہتے تھے آؤ ایمان کو تازہ کریں، میں آپ سے دین کی بات کرتا ہوں، آپ مجھ سے دین کی بات کرو، آؤ ہم اپنا ایمان تازہ کریں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جب بھی بیٹھو مسلمان آپس میں بیٹھو، جب بھی کہیں بیٹھے ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بات کیا کرو، سنا کرو، دین کی بات کیا کرو، اور یہ سنت جو اپنانی ہے یہ سب سے بڑی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا دعویٰ ہے۔ جو کہتا ہے نا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عاشق رسول ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، تو میرے بھائی اور دوستو یہ سنت جو ہے یہ محبت کی پہلی نشانی ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں۔ تو میرے بھائی اور دوستو کوشش کرنی ہے، محنت کرنی ہے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔